sallallahu alayka wa sallam ya rasul मेरी सारे लोग जो भाई खड़े हैं अगर वो उसको बैठ जाए जो आ रहा है जा रहा है हमने जाना है पर जाना है मदीने शरीफ इधर उधर तकना में वेख मदीने आने ना देखिए कोई आ रहा है कोई जा रहा है बस बैठ जाइए मैंने मकसद हाजिरी पेश करनी मैं चाहता हूँ थोड़ा जोर बन जाए एक बार फिर जो दुरूद पाक पढ़ाता है गुरकाज बात के टेल ला के जरा जोर सारे में पेश करो पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि मेरा रूप
mera ishq tera mero barbaad meri jaan barbaad te main qasam quran di Allah, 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 All
حق و سبحان اللہ میں حدیث سمجھ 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 اپنے جو نور کی برسات ہو رہی ہے دیکھنے والے دیکھ رہے ہیں کہ رحمت کی برسات ہے وجہ کیا ہے تو شاعر کہتا ہے کہ بدل رحمتاں دے چائے ہوئے ہوئے بدل رحمتاں دے چائے ہوئے آج ہم نے سمجھ مل کے تیری میری ماں کا ذکر نہیں کرنا بلکہ نبی کی ماں کی شان سنی اس کو نبی کی ماں سے محبت ہاتھ اٹھا کے دیو سبحان اللہ اپنا ہاتھ چیک کرو اپنا ہاتھ پر رگڑا دھوک نہیں ہے ہاتھ پکا ہے پورا نہیں ہے تیرا تارا عشق بھی پتا ہے عشق بھی پتا ہے یہ نبی کی ماں کی عظمت کو سلام پیش کرنا چاہتے ہیں ہاتھ اٹھا کے ذرا کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ اور محبت سب سنی پھر سے فرماتی ہے ہاں کوئی ٹیڑی لکھ جو دیے سبحان اللہ کہ کون کون سا میرے ابا کو امتی ہے جو کہ آج میرے ابا کی اما کے نام پہ بازو اٹھا کے کہہ رہا ہے لوگا دیا لوگ ماں بکری ٹیلا کے سارے کا ماں بکری پچھلے میری میتھے پہ ہمیں تو خواہ بیٹھے ہو صفائی رہو پر جو نبی آل تک کمی تو نوکر بن کے تھی آیا بازو چکے ٹیلا کے کبھی حقیق کہنا ہے کہ ماں بکری ماں بکری جن شک ہونا جن پک جا کے بولے سبحان اللہ
بھائیوں نے محمد کے ساتھ چاہت کے ساتھ آج حضور کا میلاد کا اہتمام کیا ہے. وہ پانچ لڑیوں کا جو سیدہ طیبہ طاہرہ، فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا اور مولا علی کے جو سہرا لگا تھا نا، ان میں پانچ لڑیاں تھیں. ان پانچ لڑیوں پر ذکر کیا شاعر نے کہا کوئی سر دیو پنج لڑیاں، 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 سرکار کی آمد کی آمد کی آمد ہار کی آر کی آر کی آمد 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 ک
Subhanallah, Allah, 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 Allah
میں جانتا ہوں پورا یور لا کے آگے سے لے کے پیچھے تک صاحبوں کی آواز اکٹھی نکل جائے پتہ چلے کہ کون کا کمی بن کے ہمراہ ہے چودھری بن کے نہیں آئے شرما لا کے سیٹ پہ رکھ دیا جانا کا چکی لائی ہم ایک بار مطلب چکی تل لگا سارے کی کہنا ہے کہ وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی قبل تدمن باران جس نے دیکھا تدمن باران جس نے دیکھا چہرہ کملی والے چمن مارا جس نے دیکھا چہرہ والے Oh, God.
Yeah.
کر رہا ہے شاہد کہ جب وہاں پر پہنچ جائے گا مدینے پاک کے اندر پھر منظر کیسا ہوگا کاش ایسا ہو جاتا کاش ایسا ہو جاتا جن ہو مدینے کون چاہتا ہے ایسا ہو جاتا ایسا ہو جاتا عرضی پیش کرنے میں حرج کیا ہے کیا بتا آگا کرم سماج ہمارا شمار مدینے کے ساتھ میں ہو جائے تو محبت سے ذرا آنکھیں بند کر دی سر کو جھکا کے ادب کے ساتھ میں کے پڑھ لیتے ہیں بالو اٹھا کے سبحان اللہ جب وہ اب کہے گا کیوں اس شعر کے اندر آ کر ان کے دو موزے کچھے پہلا موزہ کیا ہے پہلا موزہ کیا ہے اب توڑنا تو کمال ہے پر جوڑنا اس سے بڑھ کے کمال سے بڑھ کے کیا کہتا ہے کہ میرے نبی نے جنوں توڑے اسی نالے توڑ کے بولے مجھے اور اسی جا بول سبحان سبحان سنایا کرتے تھے تو منظر کیسا ہوگا رسول شاہ نے کہا میرے نبی قرآن سنانے چپ بیٹھے صحابہ سنانے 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 سو
ہمیں حسین پاک کے منقبت سے میں چاہتا ہوں ذرا سفر و ذوق بن جائے کیونکہ اب وہ ذکر کرنے چلا ہوں جو بڑا خاص ذکر ہے جس کو حسین سے محبت ہاتھ اٹھا کے بھی سنا جائے ایک نعرہ میں نے بلند کر میرے سفر کے سب پڑے گا تو ذرا اک دا تارا گلن چین یا حسین میں نے کہنا اک دا تارا گلن چین تجھے کہنا ہے واہ حسین واہ حسین جنہوں حسین اور پیانے جارہ حسینی بن کے یزیدی بن کے ہی آیا حد چاہ کے در کہو یا حسین یا حسین یا حسین اک دا تارا دل دا چین یا حسین یا حسین حسین اک تارا دل دا چین یا حسین یا حسین حسین اک تارا دل دا چین یا حسین یا حسین حسین اک تارا دل دا چین یا حسین یا حسین حسین اک تارا دل دا چین یا حسین یا حسین حسین اک تارا جس کے یزید نے اتنے جتن کیے جس کے لیے یزید نے اتنے جتن کیے جس کے لیے یزید نے اتنے جتن کیے
توجہ ہے توجہ ہے سبحان اللہ توجہ ہے نعرہ حیدری ناری کتنے بھی ہے بھی ہے ایک تو کو تک نہ ہو بھی ہے سارے بعد چکے تو سارے کا نعرہ حیدری ناری میں ذکر حسین کر رہا ہوں حسین کو پڑھنا پیا ایک بار بعد چکے تو سارے کو سبحان اللہ تو جو حسین کو دین مانتا ہے شاہ است حسین بادشاہ است حسین دی است حسین دی بنا است حسین ایک بار بعد بلند کر کے ساری کا کی کہنا ہے کہ حسین کو ہی دین دین لو لو کپڑے تو میرا واس گویا شبتا جب بھی در جائے